अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू योर फेवरेट चैनल सईदा हॉरर स्टोरी। जी दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सईदा हॉरर स्टोरी को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दें। शुक्रिया। जी दोस्तों, तो शुरू करते हैं आज की कहानी रोमियो द गोस्ट किलर पार्ट 2। मौलवी का जन्म। अस्करम चरमाही। आज सुबह से ही रोमियो का मूड बहुत अच्छा था। वो मुस्तकिल बैठे बैठे गाने गाए जा रहा था। रोमियो है नाम मेरा, चोरी है काम मेरा। जब उसे काफ़ी देर हो गई तो बादशाह चिल्लाया, अल्लाह के वास्ते चुप हो जाओ। अगर किसी राह चलते पुलिस वाले ने सुन लिया तो दिन दिहाड़े किसी चोरी के इल्जाम में धर लिए जाओगे। शक्ल से तो माशाल्लाह पहले ही नामी गिरामी चोर लगते हो। बादशाह ने चिढ़ते हुए रोमियो से कहा, जो सर मेज पर रख के हाथ से खाली मेज को बजा बजा कर बार बार यही गाना गा रहा था। अरे हट, हवा तो आने दे। किसमें जुर्रात है जो हकीम विलायत अली के फर्जंद अर्जुमंद रोमियो को पकड़े। दिन दिहाड़े सबको कुत्ता बिल्ला बना दूंगा। रोमियो ने सामने बैठे बादशाह को हाथ से हटाते हुए कहा, उस्ताद आपकी आवाज़ सुनकर मेरे ध्यान में एक ख्याल आया है। बादशाह चहकते हुए बोला, आपकी आवाज़ में एक दर्द है, दुख है और काट है। क्यों नहीं जनभूत पकड़ने वाला काम छोड़कर अपना शादी का बैंड बना लें। शादियों का सीजन है, नया कारोबार दिन दुगनी और रात चुगनी तरक्की करेगा। कर दीना घटिया बात, यही उम्मीद थी। जीते जी तो दादाजी को कोई सुख का सांस नहीं लेने दिया। अब मरने के बाद ये काम करके उनकी रूह को मैसे सुकून भी छीन लेना चाहते हो। 2 फुट के शव का छीमा, चल पानी पिला और बाइक को कपड़ा मार। गंदी हो रही है, कुछ काम भी कर लिया कर निखट्टू। हलाल के पैसों की है, हो सकता है कोई काम आ जाए और कहीं जाना बच जाए। रोमियो कुर्सी पर अपनी टांगें लंबी करते हुए बोला, आज सुबह नेकी का एक काम किया था। नमाज पढ़ने गया था और नमाज पढ़ के जब वापस आया तो जूते गायब। अब पूरा दिन नंगे पांव घूम रहा हूँ। यह है मुसलमानों के काम। ऐसे कामों से बादशाह निखट्टू ही अच्छा। बादशाह पानी का गिलास रोमियो के आगे रखते हुए बोला, जिसे इसने एक ही सांस में पी लिया। बाइक साफ करने के लिए वो नीचे उतरा ही था कि फोन बज उठा। ट्रन ट्रन ट्रन। देख यार कौन है, रोमियो बेजारी से बोला। बादशाह ने फोन उठाकर अपना नाम कहा, मगर सामने वाले ने रोमियो का पूछा तो उसने जल्दी से फोन रोमियो की तरफ बढ़ा दिया। उस्ताद तुम्हारा पूछ रहा है। हेलो साहब, रोमियो दी गोश्त किलर बोल रहा हूँ। अरे आमिल बाबा, आपसे एक काम है, घी लगा के। बात दरअसल ये है, हमारे एक मौलवी साहब हैं, घी लगा के वो भूत प्रेत जिन्हों चोरों को निकालते हैं। कल एक लड़की को जिन चिमट गए थे, वो निकालने गए तो खुद वो जिन इनको चिमट गए हैं। अब दिन रात दीवानों की तरह खुद के बाद नोचते फिरते हैं घी लगा के। इनकी एक बेबी है, बेचारी घर में बच्चों को कुरान पढ़ाती है। किसी ने इनको तुम्हारा बताया। भैया सीधे आ जाओ घी लगा के। अच्छा भैया, तुम कौन हो घी लगा के? रोमियो ने पूछा। भैया जी, हम इनके हमसाए और गांव के वाहिद करियाने स्टोर के मालिक सूफी गुल मोहम्मद बोल रहे हैं। अच्छा, सूफी गुल मोहम्मद, घी लगा के। अब की बार रोमियो ने कहा, जिसे इसने बड़ी तेजी के साथ मुस्तरद करते हुए कहा, नहीं जी, घी लगा के नहीं। सूफी गुल मोहम्मद तेज पत्ती वाला घी हम दूसरों को लगाते हैं। अच्छा, अब एड्रेस भी लिखवा दो घी लगा के। हाँ जी, लिखिए। फिर इसने मुकम्मल पता लिखवा दिया। पता लिखने के बाद रोमियो ने फ़ोन रख दिया। बादशाह बाइक को कपड़ा मार चुका था। रोमियो अंदर से अपना बैग उठाकर ले आया, जिसमें मुख्तलिफ किस्म के पड़े हुए पानी, बड़े छोटे डंडे, खास किस्म के धागे, जार और सफ़ूफ वगैरह शामिल थे। थोड़ी देर के बाद वो चमचमाती हुई बाइक पर, जो उसने हाल ही में खरीदी थी, हवा से बातें करते उड़ते हुए जा रहे थे। शहर से 2 घंटे की मुसाफत तय करने के बाद तकरीबन असर के वक्त वो छोटे से गांव में पहुंच गए, जहां गली में खेलते बच्चों से इन्होंने मौलवी साहब के घर का पता मालूम किया तो बच्चों ने उल्टा सवाल किया, मौलवी कौन? वही जिनको जिन चिमट गए हैं। इसके सर हिलाने पर मस्जिद के मीनार की तरफ इशारा करते हुए बच्चे ने कहा, मस्जिद के सामने उन मौलवी का घर है। वहां पहुंचकर इन्होंने लोहे का पुराना सा दरवाज़ा खटखटाया तो थोड़ी देर में किसी ने दरवाजे के पीछे से आवाज़ लगाई, कौन? रोमियो, जिनों का कातिल।
चुड़ैलों का दुश्मन सिर्फ रोमियो। अच्छा भाई, पहुंच गए आप गली के आखिर में सूफी गुल मोहम्मद की दुकान पर चले जाएं, वही आपको सारी बात समझाएंगे। वो सीधे वहां से आगे चल पड़े, जहाँ एक दुकान के बराबर कुछ लोग लकड़ी के बेंच पर बैठे हुए थे, जबकि एक 50 साल का काफी तगड़ा आदमी अंदर दुकान में ग्राहकों में मसरूफ था। सूफी गुल मोहम्मद तेज वाले। रोमियो ने आवाज लगाई तो वही शख्स बाहर निकला और दीदे फाड़ फाड़ कर इन्हें देखने लग गया। पहचाना नहीं पहचाना? मैं रोमियो, और ये बादशाह आपने फोन किया था घी लगा के। रोमियो बोला, ओ याद आया, घी लगा के। तुम तो ठीक हो, मगर इस बादशाह को तो बेड़ा ही गर्क हुआ पड़ा है। इसकी जिसामत देखकर कोई गरीबों वाला नाम रखना था, नाम भी वो रखा जिसका किसी ने यकीन ही नहीं करना। उल्टा ऐसे शर्मिंदा करने वाली बात है घी लगा के। सूफी गुल मोहम्मद बादशाह को देखकर मखौल करते हुए बोला। दूसरी तरफ बादशाह के माथे पर इसकी बात सुनकर बल पड़ गए, मगर वो खामोश रहा। वो इन्हें लेकर दुकान के बगली दरवाजे से होता हुआ एक घर में दाखिल हो गया। बादशाहो, मेरे पास वक्त नहीं, ये रोजी रोटी का वक्त है। हमारे गांव के एक मौलवी हैं जो कि मदरसे में गांव के बच्चों को पढ़ाते हैं और ताबीज़ धागे के साथ जिन भूत वगैरह भी निकालते हैं। और करीबी गांव में एक लड़की को शिकायत हुई, वो जिन निकालने गए तो जिन्होंने इसे पकड़ लिया। अब वो लड़की भी और मौलवी साहब भी इनकी पकड़ में है। सारा दिन तो मौलवी साहब दरवेशों की तरह रहते हैं, हाँ, मगर रात को वो गांव में चीखते चिल्लाते आ जाते हैं, जिससे सारे गांव का सुकून बर्बाद हो चुका है। बच्चे उनकी आवाजें सुनकर डरने लग गए हैं। काफी आमलों को बुलाया, मगर कोई हल नहीं निकला। किसी ने इनकी बीवी, जो कि खुद भी गांव की बच्चियों को घर में कुरान पढ़ाती हैं, तुम्हारा बताया, अब आगे का मामला खुद संभालो, घी लगा के। सूफी गुल मोहम्मद अपनी आदत के मुताबिक पूरी तफसील बताकर खामोश हो गया। अब मौलवी साहब कहाँ मिलेंगे? रोमियो ने पूछा। गांव से बाहर दरख्तों का एक झुंड है, वहां लेटे रहते हैं, घी लगा के। रोमियो ने उसका फिक्रा हंसते हुए पूरा किया। ठीक है, आप अपना धंधा करें, हम अपना धंधा करते हैं। जो काम भी होना सुबह की अजान के वक्त हो जाना है, आप यहीं आ जाना। अब हम चलते हैं, मगरिब होने वाली है। चल भाई बादशाह, चलो, रोमियो ने कहा। बात सुनो रोमियो, इसको बादशाह आहिस्ता से बुलाया करो, मेरा हांसा निकल जाता है घी लगा के। सूफी गुल मोहम्मद ने राजदाराना अंदाज में सरगोशी करते हुए कहा। अगर ये बात बादशाह सुन लेता तो खामोश न रहता। वो पहले ही मस्जिद से जूता चोरी होने की वजह से काफी गुस्से में था। बाइक सूफी के हवाले करके वो सीधा चल पड़े, जहाँ गांव से थोड़े फासले पर दरख्तों का वो झुंड नजर आ रहा था, जो आजकल मौलवी का मस्कन बना हुआ था। आहिस्ता आहिस्ता अंधेरा छाने लग गया था। इनके वहां पहुंचते पहुंचते अंधेरा काफी हो गया था। दूर से दरख्तों का झुंड नजर आने वाला, मुख्तलिफ किस्म के दरख्तों का अच्छा भला जखीरा था। दरख्तों के आसपास सूरजमुखी की फसल लगी हुई थी, जिसके पौधे गहरे होते अंधेरे में इंसानी सरों के मुशाबह लग रहे थे। बादशाह, बैग खोलो, इसने इर्द गिर्द का जायजा लेते हुए कहा। अभी तक इन्हें कहीं भी आसपास इनके अलावा किसी बशर की कोई हरकत नजर नहीं आई थी। रोमियो ने अपना बैग खोलकर इसमें से कुछ सुर्ख रंग का सफूफ निकाला और ज़ेरे लब कुछ पढ़ते हुए अपने इर्द गिर्द दायरा लगाना शुरू कर दिया। फिर एक बोतल से पानी निकालकर छिड़का। काफी देर से खामोश खड़ा बादशाह बोल पड़ा। उस्ताद, आज इतनी हिफाजत, मुझे तो ये मौलवी कोई मस्खरा लगता है। इधर चलते हैं, इसको ढूंढ कर इसके घर वालों के हवाले करते हैं, पैसों की गड्डी वसूल करते हैं और रात को अपने बिस्तर पर जाकर आराम से सोते हैं। बादशाह, मामला बहुत गड़बड़ है आज, यहाँ से बाहर मत निकलना, वरना दादाजी के पास पहुँच जाओगे। मुझे यहाँ की हवा में भी घुटन महसूस हो रही है, ऐसा लगता है जैसे कोई ताज़ा हवा रोक रहा है। रोमियो बादशाह को दायरे में बिठाकर खुद बैग से एक सफ़ेद रंग की छड़ी निकालकर दरख्तों की झुंड की तरफ बढ़ गया। और मौलवी साहब, कहाँ हो मोहतरम, आपको लेने आए हैं। इसने अंदर दाखिल होकर आवाज़ें देना शुरू कर दी। अंधेरा मुकम्मल फैल चुका था। रात को इस वक्त कोई जन ना भी आता तो कोई सांप वगैरह ही डर सकता था।
ایسی جگہوں پر زمین پر رینگنے والے حشرات الارض عموماً کثرت سے پائے جاتے ہیں۔ وہ آوازیں دیتا ہوا آگے بڑھ رہا تھا۔ اس کے پاؤں کے نیچے آنے والے خشک پتے عجیب سی سرسراہٹ کی آوازیں نکال رہے تھے۔ وہ ایک سائڈ سے داخل ہو کر دوسری طرف جا نکلا، مگر اسے کچھ نظر ہی نہیں آیا۔ اب وہ ایک چھوٹی سی پگ ڈنڈی پر چلتا ہوا دائرے کی شکل میں جھنڈ کے باہر سے چلنے لگا۔ اس کا رخ دائرے میں بیٹھے بادشاہ کی طرف تھا۔ وہ احتیاط سے چلتا ہوا آگے بڑھ رہا تھا کہ یکایک اس کو ایک زور کا دھکا لگا اور وہ فصلوں میں جا گرا۔ جلدی سے اس نے پیچھے دیکھا تو کوئی بھی نظر نہ آیا۔ کھڑے ہو کر اس نے اپنے کپڑوں کو جھاڑا اور پھر سے چل پڑا۔ چوہے بلی کا کھیل شروع ہو چکا تھا۔ اب دیکھنا یہ تھا کہ بلی کون بنا ہے اور چوہا کون بنتا ہے۔ تھوڑا سا چلنے کے بعد اس نے محسوس کیا کوئی اس کے پیچھے پیچھے چل رہا ہے، یہاں تک کہ وہ اپنی گردن پر اس کی گرم سانسیں بھی محسوس کر رہا تھا، مگر بنا مڑے وہ چلتا رہا۔ سنو میری بات سنو، ایک بھاری سی مردانہ آواز اس کے کانوں میں پڑی۔ اس نے اب کی بار مڑ کر دیکھا تو دیکھتا ہی رہ گیا۔ اس کے بالکل سر پر ایک عجیب الخلقت مخلوق جس کے سارے جسم پر سیاہ کالے بال تھے۔ ان بالوں کی وجہ سے نہ اس کے پاؤں نظر آ رہے تھے اور نہ ہاتھ، اور اوپر سر کے مقام پر صرف دو دہکتی ہوئی انگارہ نما آنکھیں نظر آ رہی تھیں۔ سانسوں کی آواز اونٹ کے گڑگڑانے جیسی تھی اور کنٹرول سے باہر ہوتی دھڑکنوں کو سنبھال کر اس نے بامشکل کہا، جی فرمائیے۔ مولوی کو بھول جاؤ، وہ ایک سزا کاٹ رہا ہے جہاں سے اس کی خلاصی ناممکن ہے۔ چپ کر کے اپنے ٹھگنے دوست کو لے کر چلتے بنو، ورنہ بے موت مارے جاؤ گے۔ رات کے اندھیرے میں اس کا کالا وجود اور آواز کی گڑگڑاہٹ ماحول کو کافی خوفناک بنا چکی تھی۔ مولوی کون سی سزا کاٹ رہا ہے؟ انسانوں کی سزا جزا کی قدرت نے اپنے طور طریقے رکھے ہیں، آپ اسے چھوڑ دو۔ رومیو نے جواب دیا، نہیں، چلے جاؤ۔ وہ غصے سے اس پر چیختے ہوئے بولا، ایسے لگ رہا تھا جیسے اسے نگلنا چاہتا ہے، مگر رومیو کے سامنے درختوں کے اندر چلا گیا۔ جیسے جیسے وہ اندر جا رہا تھا ایسے لگ رہا تھا جیسے وہ اندھیرے میں ضم ہوتا جا رہا ہے۔ رومیو زیر لب کچھ پڑھتے ہوئے بادشاہ کی طرف چل پڑا جو دائرے میں بھیگی بلی بنا بیٹھا تھا۔ اسے دیکھتے ہی بولا، استاد خیریت سے تو ہو؟ تمہارے جاتے ہی ایک شخص ادھر آیا تھا اور تمہارا پوچھتا ہوا ادھر چلا گیا۔ ہاں خیریت سے ہوں، مل چکا ہوں اس سے، اب دوبارہ ملنا ہے۔ رومیو نے بیگ میں سے ایک بار پھر سرخ رنگ کا صفوف نکالا اور پڑھ کر دائرہ کھینچ دیا اور پانی چھڑکنے لگا، اور آخر میں آنکھیں بند کر کے کچھ پڑھنے لگ گیا۔ ابھی اسے پڑھتے ہوئے تھوڑی دیر ہی ہوئی تھی، ایک بار پھر سے زور کا ٹھوکا لگا، مگر وہ بدستور بیٹھا پڑھتا رہا۔ چلا جا پاگل انسان، تیری جنتر منتر مجھ پر نہیں اثر کرنے، میں ایک پھونک مار کر تم دونوں کو جلا دوں گا، میں بڑا طاقتور ہوں، ہا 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 ہا۔ اس نے قہقہ لگاتے ہوئے ان کا مذاق اڑایا، مگر رومیو بدستور آنکھیں بند کر کے پڑھتا رہا، صرف اس کی آواز کو اپنے کانوں میں سن رہا تھا۔ ہوا کا ایک تیز جھونکا آیا اور ان کے گرد لگے سرخ رنگ کے دائرے دھول کی مٹی کی طرح اڑ گئے۔ استاد، دائرہ ختم ہو گیا ہے۔ اس کے کانوں میں بادشاہ کی سہمی ہوئی آواز پڑی۔ اس نے صرف اتنا کہا، خاموشی کے ساتھ بیٹھے رہو، کچھ بھی ہو جائے اٹھنا نہیں۔ بادشاہ فوراً خاموش ہو گیا۔ طاقتور، طاقتور، میں ہوں طاقتور، مچھر کی طرح مسل دوں گا، وہ مسلسل بول رہا تھا۔ طاقتور صرف وہ ایک ذات ہے جس کو اللہ کہتے ہیں، وہ واحد لا شریک ہے۔ طاقت کے نشے میں چور حیوان، تو کیا چیز ہے؟ رومیو نے آنکھیں کھول کر پہلی بار دھاڑتے ہوئے کہا، تیری اتنی جرأت! وہ لامحدود آفت غصے سے درختوں سے باہر نکلی اور رومیو کو اٹھا کر پھینک دیا۔ سخت زمین پر گرنے کی وجہ سے درد کی ایک لہر اس کے پورے وجود میں پھیلتی چلی گئی۔ اب دیکھ تیرا کیا حشر کرتا ہوں۔ اس کے بولنے کی آواز اب کڑکتی بجلی کی طرح گونج رہی تھی۔ گاؤں کے سارے کتے اکٹھے ہو کر گاؤں کے آخری سرے پر کھڑے ہو کر زور و شور سے بھونک رہے تھے۔ رومیو اندیکھی زنجیروں میں جکڑتا جا رہا تھا اور بت کی طرح کھڑا صرف سانسیں لے رہا تھا۔ دماغ پر اس کا کنٹرول ختم ہو چکا تھا اور پھر کچھ پڑھنے اور سوچنے سے قاصر تھا۔
ایک زور کا تھپڑ اس کو اپنے چہرے پر پڑا اور اس کے 14 طبق روشن ہو گئے۔ تھپڑ لگنے سے اسے تکلیف کا احساس ہوا اور پل بھر کے لیے منجمد اس کا دماغ سوچنے کے قابل ہو گیا۔ فوراً اس نے اپنی تکلیف بھلا کر آنکھیں بند کی اور پھر سے اونچا اونچا پڑھنا شروع کر دیا۔ اب کی بار جیسے اس کی آواز فضا میں پھیلی، اس کو محسوس ہوا جیسے وہ عفریت وہاں سے بھاگ گئی ہے، مگر تھوڑی ہی دیر کے بعد ایک ہیبت ناک شکل میں انسان درختوں کی جھنڈ سے باہر نکلا اور رومیو کی طرف بڑھا۔ جیسے اس نے رومیو کو پکڑنے کے لیے ہاتھ بڑھایا، ایک زور کا جھٹکا کھا کر وہ پیچھے جا گرا اور چیخنے چلانے لگا۔ رومیو نے ہاتھ میں پکڑے پانی کے چھینٹے اس کے چہرے پر مارے تو اس کے وجود میں سے دھواں نکلنا شروع ہو گیا اور چیختے چیختے وہ آگ کے شعلوں میں تبدیل ہو گیا۔ تھوڑی دیر پہلے تک جکڑنے والی زنجیروں سے وہ آزاد ہو چکا تھا۔ اب اس نے بادشاہ کے پاس جا کر اپنا بیگ اٹھایا اور دوبارہ اپنے دائرے میں آ گیا۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ نکالتا، کسی نے اس کے ہاتھ سے بیگ کھینچ لیا اور اسے دور پھینک دیا۔ وہ عفریت ایک بار پھر سے اپنے پورے وجود کے ساتھ اس کے سامنے آ چکی تھی۔ اس پر کسی قسم کے کوئی پڑھائی کا اثر نہیں ہو رہا تھا۔ تھوڑی دیر پہلے تک وہ اس کے بھیجے ہوئے ایک جن کو آگ لگا چکا تھا، مگر وہ اس کے اثر سے باہر تھا۔ وہ غیر معمولی عفریت تھی اور غصے میں پاگل۔ اس نے اپنے ہاتھ لمبے کیے جو بڑھتے ہوئے رومیو کی گردن تک پہنچ چکے تھے اور اسے گردن سے اٹھا کر فضا میں بلند کرنا چاہتے تھے۔ ہا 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 ہا، حقیر انسان، تو مجھے مارنے کی بات کر رہا تھا؟ تو سن، میں وہ بلا ہوں جو ہاتھ بڑھا کر ہوا کو روک دوں، میں چاہوں تو ساری زمین الٹ دوں۔ رومیو کو اپنی سانسیں رکتی ہوئی محسوس ہو رہی تھیں۔ وہ اسے کیا جواب دیتا؟ بادشاہ نے رومیو کو موت کے نغے میں دیکھا تو فوراً دائرے سے نکل کر عفریت کی ٹانگوں سے چمٹ گیا اور ہاتھوں میں پکڑے ہوئے خنجر سے اس کی ٹانگوں پر وار کرنے شروع کر دیے۔ جن نے فوراً رومیو کو چھوڑا اور بادشاہ کو اٹھا کر درختوں میں پھینک دیا۔ رومیو نیچے گرتے ہی فوراً بیگ کی طرف بھاگا اور اسے کھول کر اس میں سے ایک نیلے رنگ کا پانی نکال لیا اور زور سے اللہ اکبر کہا اور پانی کے چھینٹے اس عفریت پر ڈال دیے۔ پانی پڑتے ہی وہ رومیو سے دور بھاگنا شروع ہو گیا اور ساتھ ہی زور زور سے بھیانک انداز میں چیخنا چلانا شروع کر دیا۔ رومیو جلدی جلدی بھاگ کر اسے پانی ڈال رہا تھا۔ جیسے جیسے وہ پانی ڈال رہا تھا اس کا قد گھٹتا جا رہا تھا۔ آخر میں وہ ایک عام انسان کی جسامت تک آ کر رک گیا، مگر اس کے جسم کے بال پہلے کی جیسے ہی رہے۔ چہرے میں دہتی آنکھوں کے سوا کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ اتنے میں بادشاہ بھی کراتا ہوا درختوں سے باہر نکل آیا اور جن کو قابو میں دیکھ کر فوراً سے بیگ میں سے سرخ رنگ نکال کر اس کے گرد دائرہ لگا دیا۔ اب اس کی یہ حالت تھی، وہ گڑ گڑا کر معافیا مانگ رہا تھا اور رومیو کو پانی ڈالنے سے منع کر رہا تھا۔ بتا اب مولوی صاحب کون سے گناہ کی سزا کاٹ رہے ہیں؟ اسے چھوڑے گا یا اب جلا کر خاک کر دوں تجھے؟ اے آدمزاد، مجھے معاف کر دے، میں مولوی کو چھوڑ کر چلا جاؤں گا۔ میں ایک لڑکی پر عاشق تھا، اسے قابو کیا ہوا تھا۔ مولوی اس لڑکی سے مجھے نکالنے کے لیے آیا اور خود لڑکی کا حسن دیکھ کر اس پر عاشق ہو گیا اور اس کی عزت پر حملہ کیا۔ میری معشوقہ پر گندی نظر رکھنے کے جرم میں نے اسے پکڑ لیا۔ مجھے چھوڑ دو، میں یہاں سے چلا جاؤں گا۔ وہ ایک معصوم بچے کے جیسے ہاتھ جوڑ کر معافیا مانگ رہا تھا۔ استاد، اس شیطان کا بالکل یقین مت کرنا، آگ لگا دو اسے، یہ بہت بڑا فریبی ہے۔ بادشاہ کمر سہلاتے ہوئے بول رہا تھا۔ درختوں میں گرنے کی وجہ سے اسے یقیناً درد ہو رہا تھا۔ نہیں بادشاہ، ہمیں اس کا اعتبار کرنا ہوگا۔ اللہ نے ہمیں اشرف المخلوقات بنایا ہے، ہمیں اپنا دل بڑا کرنا پڑے گا۔ اتنے میں ایک بارش شخص درختوں کے جھنڈ سے نکل کر ان کے پاس آ گیا۔ شاید وہی مولوی صاحب تھے جو جن کا اثر ختم ہونے کے بعد ہوش میں آ گئے تھے۔ عامر صاحب، اس کا یقین مت کریں، یہ بڑا ظالم جن ہے، اسے جلدی سے ختم کریں۔ اگر یہ قابو سے باہر آ گیا تو فوراً ہم سب کو ختم کر دے گا۔ نہیں نہیں، میں وعدہ کرتا ہوں کسی کو کچھ نہیں کہوں گا، مجھے چھوڑ دو۔ وہ پھر سے گڑ گڑایا۔ رومیو نے بادشاہ اور مولوی کی مخالفت کے باوجود دائرہ ختم کر دیا۔ دائرہ ختم ہوتے ہی یکدم سے کہکے لگاتا ہوا وہ پھر سے بڑا ہونا شروع ہو گیا اور بڑی مکرو شکل اختیار کر کے خونخوار نظروں سے
رومیو پر حملہ کر دیا۔ رومیو خود کو بچاتے ہوئے لڑکھڑاتا ہوا نیچے گر گیا اور نیچے گرتے ہی اس کے ہاتھ میں ایک پتھر آ گیا جو اس نے نشانہ تاک کر پورے زور سے جن کی دونوں آنکھوں کے درمیان دے مارا۔ پتھر نشانے پر جا لگا اور درد سے کراتا ہوا نیچے جا گرا اور اس کا وجود آہستہ آہستہ موم بتی کی طرح پگھلنا شروع ہو گیا اور چند لمحوں میں وہ عفریت کالے سیاہ مادے میں تبدیل ہو گئی۔ دادا حکیم ولایت علی نے اسے ایک بار بتایا تھا جن کی دونوں آنکھوں کے بیچ کی جگہ بہت نازک ہوتی ہے، اگر وہاں زور سے چوٹ لگائی جائے تو جن کی موت واقع ہو جاتی ہے۔ وہاں سے فارغ ہونے کے بعد وہ گاؤں پہنچے تو صبح کی اذان ہو چکی تھی، جہاں صوفی غلام محمد ان کا انتظار کر رہا تھا۔ مولوی صاحب کا پردہ رکھ کر باقی کی ساری اسٹوری انہوں نے صوفی صاحب کو گھی لگا کے بتا دی تھی، مگر یہ راز بھی بعد میں افشا ہو گیا کہ شادی شدہ مولوی صاحب جن نکالتے نکالتے خود جن بن گئے تھے اور لڑکی پر حاوی ہو گئے تھے، جس کی وجہ سے ان کی بیوی گھر چھوڑ کر چلی گئی تھی۔ یوں مولوی صاحب آسمان سے گرے اور کھجور میں اٹکے کی زندہ مثال بن گئے۔ صوفی غلام محمد تیز پتی والے سے گھی لگا کر نیلے ہرے نوٹوں کی ایک گڈی وصول کر کے بادشاہ رومیو کے ساتھ واپس آ گیا، جہاں پھر سے ان کو کسی کسٹمر کی طرف سے فون بجنے کا انتظار تھا۔ جی دوستو، تو آپ کو میری آج کی کہانی کیسی لگی؟ امید کرتی ہوں آپ کو میری کہانی اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو میری کہانیاں اچھی لگتی ہیں تو لائک کیا کریں اور کمنٹس کیا کریں اور مجھے بتایا کریں آپ کو کس طرح کی کہانیاں اچھی لگتی ہیں، اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیا کریں۔ اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ میں روزانہ اسی طرح آپ کے لیے اچھی اچھی کہانیاں لے کر آتی رہوں گی، اسی طرح اچھے اور سچے قصے آپ لوگوں کو سناتی رہوں گی۔ تو آج کے لیے مجھے اجازت دیں، کل ملتے ہیں ایک نئی کہانی کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔